السلام علیکم سامعین، 13 جمادی الاخرہ ہے، 6 جنوری ہے۔ خبر کا عنوان ہے دہلی میں چناؤ کے دوران ہنگامہ، میئر کا چناؤ آج ٹل گیا ہے۔ خبر تفصیل سے سنیے۔ دہلی میں عین چناؤ کے دوران ہنگامہ آرائے کی وجہ سے ایم سی ڈی کے میئر، ڈپٹی میئر اور اسٹینڈنگ کمیٹی کے ممبران کا چناؤ آج ٹل گیا ہے۔ ایوان کی کارروائی 4 گھنٹے کی ہنگامہ آرائے کے بعد ملتوی کر دی گئی ہے۔ اس دوران عام آدمی پارٹی نے معاملے کو لے کر عدالت میں جانے کی بات بھی کہی ہے۔ ایوان میں کرسیاں اچھلی، ہاتھ اپائے ہوئی، جیسے کہ آپ ویڈیو میں دیکھ رہے ہیں۔ ممبران چیختے رہے، چلاتے رہے، گالی گلوچ کرتے رہے، ایک دوسرے پر کرسیاں اچھالتے رہے، کئی کو چوٹ بھی لگی ہیں۔ حالات آپ کے سامنے ہیں۔ سوال یہ ہے کہ اس طرح کے حالات دیکھ کر ہمیں دنیا کیا کہے گی؟ بتا دیں کہ ایوان میں پہلے نامزد پارشدوں کو حلف دلانا شروع کر دیا گیا، نومینیشن جو کیے تھے۔ عام آدمی پارٹی نے اس پر اعتراض کیا اور کہا کہ پہلے چنے ہوئے پارشدوں کو حلف دلایا جائے۔ اسی بات کو لے کر ہنگامہ ہو گیا۔ باتیں کچھ اور بھی تھیں لیکن اس بات کو لے کر زیادہ ہنگامہ ہوا ہے۔ بتا دیں کہ میئر کے انتخاب میں 273 ارکان ووٹ ڈالیں گے، اکثریت کے لیے 133 کا ہندسہ درکار ہے۔ عام آدمی پارٹی کے پاس 150 ووٹ ہیں، یعنی اکثریت سے بھی زیادہ ہیں، جبکہ بی جے پی کے پاس 113 ووٹ ہیں۔ امیدوار عام آدمی نے بھی کھڑا کر رکھا ہے، اس کے پاس اکثریت ہے، اور مقابلے کے لیے بی جے پی نے بھی کھڑا کر رکھا ہے، اور کانگریس نے اس انتخاب میں ابھی تک خود کو دور رکھا ہے اور فیصلہ کیا ہے کہ کانگریس کے جو اراکین ہیں وہ اس انتخاب میں حصہ نہیں لیں گے۔ ابھی تک کانگریس پارٹی کا یہی فیصلہ ہے۔